انا مجنون الصديق انا مجنون الصديق انا مجنون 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 الصديق پروان کو چراغ کو بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے مصطفیٰ کا ہم سفر ابوبکر ابوبکر گلی گلی نگر نگر ابوبکر ابوبکر لٹایا جس نے اپنا گھر ابوبکر ابوبکر احسان جس کا دین پر ابوبکر ابوبکر ہے چرچ جس کے عرش پر ابوبکر ابوبکر لگے گا نعرہ فرش پر سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سرکار کا پیارا صدیق ہمارا انا مجنون صدیق ابوبکر ابوبکر سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سرکار کا پیارا صدیق ہمارا مجنون صدیق صدیق کے گستاخ سے تو جنگ رہے گی صدیق کے گستاخ سے تو جنگ رہے گی جو ان سے جلے گا وہی ناکام رہے گا جو ان سے جلے صحابہ وہ پہلا خلیفہ سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سرکار کا پیارا صدیق ہمارا مجنون صدیق بیلوس محبت کا صلہ خون ملا ہے بیلوس محبت کا صلہ خون ملا ہے تا حشر محمد کی سنگارا تاحشر محمد کے سنگارام رہے گا تاحشر محمد کے سنگارام رہے گا سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سرکار کا پیارا صدیق ہمارا نسل تیرے کام کی تجدید کرے گی ہر نسل تیرے کام کی تجدید کرے گی جب تک رہے گی دنیا تیرا نام رہے گا جب تک رہے گی دنیا تیرا نام رہے گا جب تک رہے گی دنیا تیرا نام رہے گا سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سرکار کا پیارا صدیق ہمارا مجنون مجنون صدیق پروان کو چراغ کو بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے مصطفیٰ کا ہم سفر ابوبکر ابوبکر گلی گلی نگر نگر ابوبکر ابوبکر لٹایا جس نے اپنا گھر ابوبکر ابوبکر احسان جس کا دین پر ابوبکر ابوبکر ہے چرچ جس کے عرش پر ابوبکر ابوبکر لگے گا نعرہ فرش پر لگے گا نعرہ فرش پر افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق امیر المؤمنین ابی بکر الصدیق رضی اللہ